बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैन अली। नाज़रीन कराम, आज 21 फरवरी है और दिन है बुध का। कुछ अरसा पहले सुहेल वड़ाई साहब ने एक किताब लिखी थी। उस किताब का उन्वान था ये कंपनी नहीं चलेगी। कल रात को नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो जबरदस्ती की शादी करवाई गई है पंजाब में, मरियम नवाज शरीफ को जो जबरदस्ती का वजीर आला पंजाब बनवाया जा रहा है, अब अगर कोई किताब लिखी जाए तो उसका उन्वान होना चाहिए अवाम ये कंपनी नहीं चलने देगी, क्योंकि अवामी रद्द-ए-अमल आना शुरू हो चुका है। हुजूरे वाला, अगर किसी का यह ख्याल है कि अवामी मैंडेट पर डाका डालकर लोगों के वोट चोरी करके यह कंपनी चल जाएगी तो अब ऐसा मुमकिन नहीं होगा। हामिद मीर ने बिल्कुल दुरुस्त बात कही थी कि यह 2024 वाला पाकिस्तान 2018 वाले पाकिस्तान से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर किसी का यह ख्याल है कि लोगों के वोट पर डाका डालकर आप एक ऐसी मजबूत हुकूमत बना लेंगे जो हुकूमत चल जाएगी, लोग इस हुकूमत को चलने देंगे, तो अब ऐसा नहीं होगा। हुकूमत बनने के चंद घंटों के अंदर ही अवामी रद्द-ए-अमल आना शुरू हो चुका है। मरियम नवाज शरीफ को वजीर आला पंजाब बनने से पहले ही अवामी नफरत का निशाना बना दिया गया। ऐसी ऐसी वीडियो सामने आ रही हैं, शहर इक़्तिदार में ऐसे ऐसे थप्पड़ों की गूंज सुनाई दे रही है जो पाकिस्तान का मीडिया नहीं चला रहा। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि खुद नून लीग के अंदर लोगों को इस बात का अंदाजा है कि यह जबरदस्ती की शादी है। ये शादी ज्यादा देर तक नहीं चलेगी। अवामी मैंडेट पर डाका डालकर आप ये जबरदस्ती की शादी ज्यादा देर तक नहीं चला सकते, लेकिन इस टाइम मजबूरी है। किसी सूरत भी इमरान खान का रास्ता रोकना है, किसी सूरत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक्तदार में नहीं आने देना। इस वजह से यह जबरदस्ती की शादी करवाई गई। लेकिन आपका क्या ख्याल है कि लोग खामोश रहेंगे? मैं चाहता हूं पहले आप मुझे यह बताएं कि आपके ख्याल में क्या यह जबरदस्ती की शादी चल जाएगी? क्या मरियम नवाज शरीफ को अवामी रद्द-ए-अमल का सामना नहीं करना पड़ेगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिए। फिर मैं आपको बताता हूं कि मरियम नवाज शरीफ को कैसे वजीर आला पंजाब बनने से पहले ही अवामी नफरत का निशाना बनाया जा रहा है। मीडिया ये कुछ चीजें नहीं चलाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया को मैनेज किया गया है, पाकिस्तान के मीडिया को कंट्रोल किया गया है। मीडिया तो आपको यह भी नहीं बताएगा कि पंजाब में एक ऐसी खातून वजीर आला बनने जा रही हैं जो लाहौर से अपनी सूबाई असम्बली की सीट तक हार चुकी थी, यानी PP 159, जहां पर फॉर्म 45 के मुताबिक मेयर शराफत अली जीते हैं। मरियम नवाज शरीफ तो पंजाब असम्बली की मेंबर नहीं बन सकती, उनको वजीर आला पंजाब बनाया जा रहा है। लोग अब इस बात को हजम नहीं करेंगे। इसी वजह से मरियम नवाज शरीफ को अवामी रद्द-ए-अमल का सामना शुरू हो चुका है आना। देखिए, पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि खुद नून लीग के अंदर से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। वो जो थप्पड़ों की गूंज है, मरियम नवाज शरीफ को किस किस्म के अवामी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ रहा है, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। पहले आसिफ किरमानी साहब जो नून लीग के सेनेटर हैं, मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब के तर्जुमान रहे हैं, उन्होंने क्या इस फोर्स मैरिज के वाले से कहा है, आप वो ट्वीट देख लीजिए। वो कहते हैं, वालदैन के दबाव, मनकूला और गैर मनकूला जायदाद से आंख होने के खौफ के नतीजे में रिश्ता अज़दवाज के बंधन में बंधने वालों की मुस्तहकम अज़दवाजी जिंदगी के लिए नेक ख्वाहिशात और तमन्नाएं। ये सिर्फ आसिफ किरमानी नहीं कह रहे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जो चंद सेंसिबल लोग हैं, जो सेंसिबल वॉइसेस हैं, यानी सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, उन्होंने भी यही कहा कि ये मिडनाइट मिरेकल है जो ये फोर्सफुली शादी हुई है। देखिए, लोगों को इस बात का अंदाजा हो चुका है कि ये तमाम लोग जो टीवी पर बैठकर कह रहे हैं कि हम अवामी मसाइल हल करेंगे, हम जो है वो लोगों को मसाइल से निकालेंगे, हम पाकिस्तान की मईशत को ठीक करेंगे, ये 5-5 बारियां ले चुके हैं। यानी बिलावल भुट्टो ने तो कल रात को अपनी बाकायदा तौर पर सियासी कब्र खोद दी है। वो बिलावल भुट्टो जरदारी जिनकी कुछ सियासी साख बाकी थी, यानी जिस तरीके से उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाई, सब लोग तारीफ कर रहे थे कि बिलावल भुट्टो की इलेक्शन कैंपेन बहुत अच्छी है, बिलावल भुट्टो ने जबरदस्त इलेक्शन मुहिम चलाई थी। और उस इलेक्शन मुहिम के अंदर जिस तरीके से नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के ऊपर तनकीद की, और जायज तनकीद की कि किस तरीके से पैसा मनी लॉन्ड्रिंग से बाहर जाता रहा, और फिर उन्हीं की गोद में जाकर बैठ गए। यानी 8 फरवरी की रात को जब नताइज आने का सिलसिला शुरू हुआ था, तब जियो के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी ने गुफ्तगू करते हुए कहा था कि यह नामुमकिन है हम जो है शहबाज शरीफ के साथ इत्तेहाद करें, यह नामुमकिन है कि हम नवाज शरीफ के साथ हुकूमत बनाएं। फिर उन्हीं की गोद में जाकर बैठ गए, फिर
انہی کے ساتھ مل کر حکومت بنا رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی؟ پاکستانی عوام اتنی بے وقوف ہے. اگر پاکستانی عوام حضور والا اتنی بے وقوف ہوتی تو 8 فروری والے دن کے یہ نتائج نہ ہوتے. یہ دراصل لوگوں نے اس بات کا ثبوت دیا کہ پاکستانی عوام باشعور عوام ہے, پاکستانی عوام کو سب کچھ سمجھ ہے. اسی وجہ سے 8 فروری والے دن ان تمام جماعتوں کے ساتھ یہ کچھ ہوا. کل سعد رفیق اور حنیف عباسی کے ساتھ کوثار مارکیٹ میں کیا ہوا؟ یہ دراصل عوامی رد عمل کا پہلا نتیجہ ہے. یہ دراصل اس فورسڈ میرج کا پہلا نتیجہ ہے جو زبردستی بنائی گئی ہے. دیکھیے, جب نواز شریف جلسے کر رہے تھے, جب مریم نواز شریف اپنی انتخابی مہم چلا رہی تھی, جو کچھ ان کے ساتھ انتخابی مہم میں ہو رہا تھا, میں بار بار یہ کہتا تھا کہ یہ عوامی رد عمل ہے, یہ عوامی نفرت ہے ان تمام لوگوں کے ساتھ جنہوں نے پاکستانی عوام کو بے وقوف سمجھا. اب لوگ ان کے جلسوں میں جا کر ان کو عوامی نفرت کا نشانہ بنا رہے ہیں. کل خبر آئی تھی کہ جناب سعد رفیق صاحب اور حنیف عباسی کوثار مارکیٹ میں ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے ہوئے تھے. وہاں پر خواتین کے ساتھ پہلے کچھ بدمزگی ہوئی, خواتین کے ساتھ سعد رفیق صاحب نے مبینہ طور پر کوئی بدتمیزی کی. اس کے بعد 4-5 خواتین نے مل کر سعد رفیق اور حنیف عباسی کو تھپڑ مارے. باقاعدہ طور پر اس کی ویڈیوز موجود ہیں, میرے پاس بھی اس کی ویڈیو ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اس کی ویڈیو وائرل ہے. دیکھیے, یہ سعد رفیق اور حنیف عباسی کا قصور نہیں ہے, یہ قصور ان تمام لوگوں کا ہے جنہوں نے یہ حکومت بنائی ہے. یہ عوامی رد عمل ہے, یہ عوامی نفرت ہے. لوگ اب ان چہروں کو نہیں دیکھنا چاہتے. آپ نے پاکستانی عوام کے ووٹوں کی توہین کی ہے. اس ٹائم آپ گلی کوچوں میں چلے جائیں, آپ 100 لوگوں کو ملیں, 100 میں سے 99 لوگ آپ کو یہ کہیں گے کہ ہمارے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا, ہمارے مینڈیٹ کو چرایا گیا ہے, ہم نے ووٹ کسی اور کو دیا تھا, جیتا کوئی اور ہے. یہ کسی صورت پاکستانی عوام کمپنی نہیں چلنے دے گی, اور اسی وجہ سے یہ عوامی رد عمل آتا جا رہا ہے. یعنی مریم نواز شریف کے حوالے سے ایک خاص نفرت پائی جاتی ہے پنجاب میں. یعنی لوگ مریم نواز شریف کی سیاست کو, ان کی طرز سیاست کو پسند نہیں کرتے, جس طریقے سے تشدد پسندانہ ان کی سیاست ہے. یعنی مریم نواز شریف کے کہنے کے اوپر پنجاب کی جیلوں میں کئی خواتین جو ہیں وہ پچھلے 9-10 مہینوں سے جیلوں میں ہیں. یعنی سنم جاوید کو دیکھ لیجئے, طیبہ راجہ کی 2-3 دن پہلے جو ہے وہ ضمانت ہوئی ہے, یاسمین راشد صاحبہ دیکھ لیجئے, پھر عالیہ حمزہ دیکھ لیجئے. یعنی ایک لمبی تعداد ہے ان تمام خواتین رہنماؤں کی, سیاسی رہنماؤں کی, جن کو جیل صرف مریم نواز شریف کے کہنے کے اوپر ہوئی ہے. ان کو جیل میں صرف مریم نواز شریف کے کہنے کے اوپر رکھا گیا ہے, کیونکہ مریم بی بی کے اوپر وہ تنقید کرتے تھے. تو کیا اب آپ لوگوں کا خیال ہے کہ مریم نواز شریف کو اس پورے رد عمل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا؟ بالکل کرنا پڑے گا. پہلی امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ مریم نواز شریف پبلک اپیرنس نہیں دیں گی, یہ دے ہی نہیں سکتے پبلک اپیرنس. یعنی ایک تو عمران خان کا طرز سیاست تھا نا کہ وہ بازاروں میں نکل جاتے تھے, ہر جگہ جو ہے وہ چلے جاتے تھے. مریم نواز شریف اور اس ٹائم نون لیگ کی پوری قیادت اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ وہ لوگوں میں نکل سکیں, کیونکہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر یہ لوگوں میں جائیں گے تو ان کو پبلک ریاکشن کا سامنا کرنا پڑے گا, لوگوں کے غصے کا سامنا کرنا پڑے گا. لوگ سوال کرتے ہیں, اور بڑا سادہ سا سوال ہے کہ عوامی مینڈیٹ تو کسی اور کو ملا, عوامی مینڈیٹ تو کسی اور کے پاس تھا, حکومت سازی آپ کر رہے ہیں. پھر جس طریقے سے نون لیگ اپنے پتے شو کروا رہی ہے ایک طریقے سے, یعنی نون لیگ تحریک انصاف کے بندوں کو توڑ رہی ہے. وہ تمام لوگ جو ووٹ لے کر کامیاب ہوئے عمران خان کا نام لے کر, جنہوں نے تحریک انصاف کا ٹکٹ لیا اور عمران خان کا نام استعمال کر کے ووٹ لیے, اب وہ پیسے لے لے کر جو ہے وہ مریم نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہو کر تصویریں کھنچواتے ہیں. اس کا نقصان بھی مریم نواز شریف کو ہوگا. دیکھیے, بے شک یہ حکومت جو ہے وہ بن جائے, بے شک یہ حکومت 2-4 مہینے چل جائے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کمپنی اب چلنی نہیں ہے, لوگوں نے اس کمپنی کو چلنے نہیں دینا. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر یہ کمپنی چل بھی گئی تو دوبارہ اس کمپنی نے کبھی نہیں آنا. یہ بات اب طے ہو چکی ہے کہ نون لیگ کا آخری اقتدار ہے, یہ بات بھی طے ہو چکی ہے کہ نون لیگ نے اب دوبارہ کبھی اقتدار میں نہیں آنا, یہ ان کا آخری اقتدار ہوگا. بے شک وہ اقتدار فورسفلی بنایا جائے, بے شک وہ اقتدار 2 مہینے چلے یا 4 مہینے چلے, اب ان کا چلنا ناممکن ہے. اسی وجہ سے حضور والا ان تمام لوگوں کو عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پاکستان کا میڈیا وہ ریاکشن آپ کو نہیں بتائے گا جو غصہ اس ٹائم لوگوں کے اندر ہے. اگر تمام تر ٹی وی چینل اپنے اپنے مائک لے کر چلے جائیں بازاروں کے اندر تو ان کو پتہ لگے گا لوگ کتنی گالیاں دے رہے ہیں, گز لمبی گالیاں لوگ جو ہیں وہ ان کو دے رہے ہیں کہ جناب ہمارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈال کر پھر بے شرمی کی انتہا کر کے آپ تمام لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں, پھر آپ تمام لوگ اکٹھے ہو کر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت سازی کریں گے. اب ایسا نہیں ہوگا. 2024 والا پاکستان
پاکستان 2018 والے پاکستان سے حضور والا مختلف ہے. لوگ اس کمپنی کو نہیں چلنے دیں گے. مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب بننے سے پہلے ہی عوامی نفرت کا شکار بن رہی ہیں. لوگوں میں غصہ پایا جا رہا ہے, لوگوں میں اس پورے نظام کے خلاف غصہ پایا جا رہا ہے. وہ بالکل صحیح کہا تھا شہزاد اقبال نے کہ 9 مئی کے بعد سمپتی کا ووٹ پاکستان تحریک انصاف کو ملا تھا, اور اب اس پورے نظام کے خلاف نفرت کا ووٹ تحریک انصاف کو مل رہا ہے, اور تحریک انصاف کی مقبولیت اسی وجہ سے بڑھتی جا رہی ہے. میں آپ کو اس حوالے سے انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا, آپ کے اہل خانہ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.